बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपको मरियम जूनियर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। मोहब्बत मुझे उन जवानों से है, मोहब्बत मुझे उन जवानों से है, सितारों पे जो डालते हैं कमर। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी पाक फौज ने, हमारी पाक फजाइया ने हिंदुस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया। ये जब हमारी पाक फौज ने 10 मई वाले दिन भारत पर हमला किया, भारत को शिकस्त दी। आज 16 मई को हमारे पाकिस्तान में यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है कि जो हमारी पाक फौज के लिए तमाम जो पाकिस्तानी हैं, हमारा पाकिस्तान मुल्क जो अपनी फौज को खराज तहसीन पेश कर रहा है कि जैसे हमारी पाक फौज ने, पाक फजाइया ने, जब हिंदुस्तान ने हमारे मुल्क की तरफ मैली आंख करके देखा तो हिंदुस्तान को मलियामेट कर दिया, उनकी एयर बेसिस को मलियामेट कर दिया। तो आज सांगला हिल में भी हमारी फौज के साथ, हमारी पाक फजाइया के साथ इजहार तशक्कुर मनाया गया। जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल आसिम मुनीर साहिब, उन्होंने भी अपनी फौज के साथ, और हमारी सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी इजहार तशक्कुर मनाया। तो आज मैं भी मरियम जूनियर ऑफिशियल जो अपने यूट्यूब चैनल के जरिए अपनी फौज के साथ, अपनी पाक फौज, अपनी पाक फजाइया के साथ इजहार तशक्कुर मनाने के लिए आई हूँ। तो मैं अपनी फौज को इजहार यकजहती के जो मैं अपनी फौज है उनकी अजमत को सलाम पेश करती हूँ, उनकी जुर्रत को सलाम पेश करती हूँ। जिस तरह उसने हिंदुओं को मुंह तोड़, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, तो मैं अपनी जो मुकम्मल व्लॉग है वो मैं पहाड़ी पर अपने हिल पार्क में जाके आपको बताऊंगी। आपने मेरे साथ रहना। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि हमारे शहर सांगला हिल जिला ननकाना साहिब में भी पाक फौज के साथ, पाक फजाइया के साथ इजहार तशक्कुर मनाया गया। जिस तरह मैंने आपको दिखाया कि हमारे सिकंदर आजम चौक पर जो इजहार तशक्कुर है, जो हमारे आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल आसिम मुनीर साहिब और उनके साथ हमारी पाक फौज के साथ इजहार यकजहती की गई। फिर जो हमारी म्यूनिसिपल कमेटी और भी सरकारी अदारों ने हमारी पाक फौज के साथ सांगला हिल में भी इजहार तशक्कुर किया गया। जो अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया गया कि अल्लाह ताला ने हमें इतनी बड़ी फतह से नवाजा। जिस तरह दुश्मन ने, भारत ने अपना बुज़दिलाना हमला किया 6 और 7 मई की रात के दरमियान, तो हमारी पाक फौज ने 10 मई वाले दिन उनको ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया कि उनका उनके गरूर मलियामेट कर दिया, उनकी एयर बेसिस को तबाह कर दिया। जो उनका त्यारा था, रफेल त्यारा, उनका गरूर था, उस रफेल त्यारे को तबाह कर दिया, उन्हें मलियामेट कर दिया। तो आज मैं अपने यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल की जानिब से अपनी फौज के साथ, अपनी पाक फौज के साथ, पाक फजाइया के साथ इजहार तशक्कुर के लिए सांगला हिल में आई हूँ। तो मैं अपनी फौज को इजहार उनकी अजमत को, उनकी जुर्रत को, उनकी बहादुरी को सलाम पेश करती हूँ कि अपनी जान की परवाह किए बगैर उन्होंने जो भारत की एयर बेसिस को तबाह कर दिया, जिस तरह ओदम एयर बेस होगी, राजौरी एयर बेस होगी, फिर उनकी जो हेडक्वार्टर्स है उनको तबाह कर दिया। और जो हमारा जो एक शहीन, एक हमारे पाकिस्तान का सपूत कामरान भट्टी में उनकी अजमत को, उनकी जुर्रत को, उसकी बहादुरी को सलाम पेश करती हूँ कि दुश्मन के इस तरह हमले के बावजूद उसकी जो एयर बेसिस को मलियामेट कर दिया, तबाह कर दिया उनकी। और क्योंकि हमारे पाकिस्तानी जो हैं वो एक नारे तकबीर की गूंज से, अल्लाह अकबर की गूंज से दुश्मन पर हमला करते हैं,
تو بعد میں ان کو ایسی فتح ملتی ہے کہ دنیا دیکھتی ہے. تو آج پاکستان کو ورلڈ دیکھ رہا ہے, دنیا دیکھ رہی ہے کہ جس طرح ہماری پاک فوج نے دشمن کے جو ناپاک ارادے تھے, جب وہ جس طرح 1965 کو انہوں نے حملہ کیا ناپاک ارادوں کے ساتھ کہ ہم جو BRB نہر کراس کر کے صبح کا کھانا جو لاہور میں ناشتہ کریں گے, تو اس دفعہ بھی ان کا یہی پلان تھا کہ ہم 6 سے 7 بزدلانہ حملہ کریں گے رات کو, اور جب ہم رات کو حملہ کریں گے تو ہم پاکستان کو تباہ کر دیں گے. پاکستان ایک اسلامی ملک ہے, ایک اسلامی نظریے کی بنیاد ہے, ایک اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر بنا ہے. تو یہ جو پاکستان ہے, پاکستان کو جو پاکستان کی طرف اگر میلی آنکھ کر کے دیکھنا تو بے شک ہماری جو پاک فوج ہے, ہماری پاک فضائیہ ہے, دشمن کو ملیا میٹ کر دے گی, ان کو ناکو چنے چبا دے گی. جس طرح ہم نے 1965 کو یہ جو ہم نے بھارت کو مودی کو ہم نے ناکو چنے چبائے تھے, اس دفعہ بھی اس ٹائم بھی ہم نے مودی کو ناکو چنے چبائے اور ان کو ایسی شکست دی کہ وہ اپنا منہ چھپا رہے ہیں. جو ہماری پاک فوج ہے, جو ہماری شہین ہے, ہماری پاک فضائیاں ہیں, جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل آصم منیر کی قیادت میں اس طرح جذبہ ہے ہماری پاک فوج کے اندر کہ اگر ہمارے حوصلے کو للکارا جائے گا تو دشمن یاد رکھے گا کہ دشمن نے کس ملک کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھا ہے. تو آج پورے پاکستان میں اظہار تشکر منایا جا رہا تھا, آج پورے پاکستان میں اظہار تشکر منایا جا رہا ہے. جس طرح محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ بھی اظہار تشکر میں اپنی فوج کو خراج تحسین پیش کیا, جو ہمارے جو گورنر پنجاب ہیں انہوں نے بھی جو ہماری فوج کو اظہار خراج تحسین پیش کیا. اس طرح ہمارے سانگلہ ہل میں بھی آج جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کی گئی. جس طرح پاک فوج ہمارے لیے بارڈروں پر اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ہماری حفاظت کے لیے کھڑی ہے, تو ہم بھی اپنی پاک فوج کے ساتھ اسی طرح کھڑے ہیں, اسی طرح ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر رات دن جب بھی ہماری ایچ اینڈ ایوری تھنگ جب بھی ہماری ضرورت پڑی تو ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں. جس طرح 1965 کی جنگ میں ہماری جو شہری تھے اپنے جسموں پر بم باندھ کر کھڑے ہو گئے تھے, آج بھی اسی طرح ہمارا جذبہ ہے, ہم اسی طرح اپنی جو فوج کے ساتھ ہے ہر ٹائم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اسی طرح اگر ہمیں فوج ایک کال دیکھے ہماری پاک فوج تو ہم اپنی جو جان کی حفاظت کیے بغیر اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. تو آج ہمارے لیے باعث فخر ہے, ہمارے لیے جو ایک فخر کی بات ہے کہ پاک فضائیہ نے جو ہمارے کامران بٹی ہیں, ہمارے شہین ہیں, انہوں نے جو ہمارا سر ہے وہ فخر سے بلند کیا, جو پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا, پاکستان کو اجاگر کیا. پاکستان جس نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھا, پاکستان دشمن کو ملیا میٹ کر دیا. تو ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں, ہم اپنے پاک فوج کے شہینوں کو, اپنی جو پاک فضائیہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, ان کی عظمت کو, ان کی جرأت کو سلام پیش کرتے ہیں. اور میں مریم جونیئر جو ہمارے پاک فوج کے جوان, جو لیفٹیننٹ کرنل جنگ میں شہید ہوئے, جو ہمارے شہری ہیں وہ جنگوں میں شہید ہوئے اور جو زخمی ہوئے اس جنگ میں, تو میں ان کی جو مغفرت کی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل دے, اور جو زخمی ہے اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یاب کرے اور اپنی فیملی میں کے درمیان آ سکے. تو جس طرح میں نے داڑو والی میں جب وہ ڈرون اٹیک ہوا, میں نے انٹرویو لیا تو انہوں نے کہا کہ جو ہمارا ادھر ایک گاؤں کے جو لڑکے کو ان کا وہ زخمی ہوا ہے, تو ان کا بھی میں ان کے لیے بھی دعا کی. اور جو جس طرح بھارت نے اپنا بزدلانہ حملہ بھاولپور میں کیا, تو مسجدوں میں کیا, مدارس میں کیا, اور اسی طرح جس طرح ہمارے جو شہری ہیں وہ شہید ہوئے, جو زخمی ہوئے, تو جو شہید ہوئے ہم ان کی مغفرت کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, اور جو زخمی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یاب کرے. تو ہم ایسا پاکستانی, ہمیں پاکستانی ہونے میں فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. ہماری پاک فوج نے, ہماری پاک فضائیہ نے جو ہمارا سر ہے وہ فخر سے بلند کیا. ہمارا سر ہے جس طرح 1965 کو ہمارا سر نہیں جھکنے دیا, آج 2025 کو بھی جو ہمارا سر ہے وہ جھکنے نہیں دیا, بلکہ
دشمن کے غرور کو خاک میں ملا دیا. جن کے غرور تھے، ان کی ایئر بیسز، جن کے پیارے ان کا غرور تھے، ان کو ملیا میٹ کر دیا. جس طرح بھارت نے بزدلانہ حملہ کیا، ہم نے ان کو شکست دی، اور شکست وہ ان کو ہم نے ناکو چنے چبا دیے. وہ ہمارے اگر انہوں نے وہ میلی آنکھ سے ہمارے ملک کی طرف دیکھا. تو میرے پیارے بہن بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگے تو اسے لازمی لائک کرنا ہے، اور میرے یوٹیوب چینل مریم جونیئر آفیشیل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر کے ظلم کے خلاف میری جدوجہد کا حصہ بننا ہے. شکریہ.